ہاتھوں سے وہ کام کیا کریں جو آپ کے نفس پر سب سے زیادہ بھاری ہے. جو کام آپ کو کرنا سب سے مشکل لگتا ہے نا, جسمانی طور پر نہیں, قلبی طور پر, یہ میں کروں گی, میں اپنے گھر کی ڈرائیو دھوؤں گی کہ لوگ محلے والے مجھے ڈرائیو دھوتے ہوئے دیکھیں گے. ہاں, جس دن یہ احساس ہو گیا وہ ضرور کیجئے گا. جس کام کے کرنے پر مجھے تردد ہو, مجھے تامل ہو, میری میں کے اندر ایک نشتر اور تیر گھپتا نظر آئے, وہ کام ضرور کیجئے. انشاءاللہ تکبر بڑی جلدی دل سے نکلے گا.